नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। कुरान और सुन्नत ने हर चीज़ के ऐसे ज़ाब्ते बताए हैं, अगर उन पर अमल हो तो परेशानियाँ और मसाइब जन्म नहीं लेते, लेकिन जब उन पर अमल ना हो तो मसाइब और परेशानियाँ जन्म लेते हैं। आज बहुत सारे लोग जो कमाई कर रहे हैं, अगर वो तहकीक करेंगे तो उनकी कमाइयाँ हलाल नहीं हैं। इसी वजह से दुआएं कबूल नहीं हो रही, इसी वजह से मसाइब और आलाम और परेशानियाँ घरों में आ रही हैं। मिसाल के तौर पर मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। हमारे एक जानने वाले हैं, तो वो हजामा करते हैं। तो मैंने उनसे ये पूछा कि आप हजामा के कितने पैसे लेते हैं? उन्होंने कहा कि मैं एक कप लगाता हूँ तो उसके 300 रुपये लेता हूँ। तो मैंने कहा अगर बताएं कि आप 10 कप लगाने पड़े तो कितने लेंगे? कहने लगे 3000। मैंने कहा कि आपको ये कितना वक्त लगता है इसमें? तो कहने लगे कि इसमें मुझे 1 घंटा लग जाता है। तो मैंने कहा मेरे नज़दीक, मैंने जो कुरान और सुन्नत की तालीमात मेरे इल्म है कि ये आपकी कमाई हलाल नहीं है, कि आप 3000 कमा रहे हैं और अगर आप दिन को 5-10 आदमी को लगाएं तो 5 को लगाएं तो 15,000 वरना 30,000 योमिया आप जो कमाएंगे ये आपकी हलाल कमाई नहीं होगी। इसलिए हमने हुदूद मुतय्यन नहीं की हुई। जो भी लोग कमा रहे हैं शरीयत मुत्तहरा के बहुत सारे ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, आमिल हैं। और बाज़ आमिल लोग जा रहे हैं तो वो मुख्तलिफ असामियों को देखकर उसके पैसे हिसाब से लगाते हैं, 10,000, 15,000, 50,000 भी लेते हैं। और यही हाल हर तरफ है। शरीयत मुत्तहरा ने इसकी इजाज़त नहीं दी कि एक इंसान दूसरे की मजबूरी का फ़ायदा उठाकर उसको खूब उससे पैसे ले लेता है। आज यही हो रहा है। आमिल हैं, बहुत अच्छे आमिल भी हैं, लेकिन बहुत सारे आमिल ऐसा कर रहे हैं। तो हम सबको अपने रेट मुकर्रर करने चाहिए और उलमा से पूछकर रेट मुकर्रर करने चाहिए। एक आमिल है, वो पैसे लेता है, ठीक है, अगर वो अपने अमलियात करता है पैसे ले, लेकिन उसको अपना एक किताबचा शाये करना चाहिए। और हुकूमत का भी फर्ज है कि वो उससे कहे कि आप अपना किताबचा शाये करें कि आप क्या रेट लेते हैं। नहीं शाये करते और कहते हैं हम तो गरीबों पर खर्च करते हैं। भाई गरीबों पर खर्च करने का अपनी जगह है, लेकिन आप किसी को लूटने की तो शरीयत आपको इजाजत नहीं देता कि आप किसी से 50,000 रुपए ले लें, आमिल है। और यही मामला जो है हर तरफ है, कोई किसी का कोई निजाम नहीं है। पाकिस्तान में लूट मार है, लूट मार। बाज अहले मदारिस हैं, वो भी यही कर रहे हैं, फीसें लेते हैं। तो उनके यहाँ भी बाद औक़ात ऐसे ही होता है। और बाज आमिल हैं, उन पर भी शरई हुदूद के तहत उनका होना चाहिए कि हम दम करने के इतने लेंगे, जन्नात के इतने लेंगे, उनकी कोई मुकर्रर होने चाहिए और उनका किताबचा होना चाहिए। और वो उलमा से चेक कराएं कि ये शरीयत का ज़ाब्ता है कि नहीं। वो कला कोई ज़ाब्ता नहीं है, जितनी मर्जी आए रेट रख लें, बेहिसाब जो है पैसे लिए जा रहे हैं। ताजिरों को भी चाहिए कि वो अपनी चीज़ों को उलमा से पूछें कि मैं ये इतने में खरीदता हूं, इतने में मुझे पड़ती है, इतने में बेचता हूं, क्या मेरे लिए शरम जायज़ है? अब कितने लोग हैं जो ला रहे हैं 100 रुपए की चीज और फरोख्त कर रहे हैं 500 रुपए, 600 रुपए में, बल्कि इससे भी ज्यादा में। शरीयत इसकी इजाजत नहीं देती। ये अपने फाहिश में आ जाता है, नाजायज और हराम हो जाता है। और जब हराम कमाई होगी तो बच्चों को ऊपर क्या उसका असर होगा। तो उलमा को भी चाहिए कि कभी कभी बाजारों में जाएं। मेरी गुजारिश है उलमा कराम से, कि मुफ्तियान कराम से, कि कभी आप बाजार में जाएं और बाजार में जाकर पूछें। और तमाम बड़े मदारिस से गुजारिश है, मुफ्तियान कराम, उलमा कराम से गुजारिश है कि आप बाजारों में जाएं और प्यार मोहब्बत से उनसे पूछें कि ये चीज आपको कितने में पड़ती है। आप अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर बताएं और कितने में बेच रहे हैं। ये कपड़ा कितने में पड़ता है, कितने में बेच रहे हैं। ये जूता कितने में पड़ता है, कितने में बेच रहे हैं। और फला चीज आपको कितने में पड़ती है, कितने में बेच रहे हैं। कहीं गबन फाहिश तो नहीं हो रहा जो नाजायज और हराम है, लूटा तो नहीं जा रहा।
تو علماء کرام کو چاہیے، مفتیان کرام کو چاہیے کہ آپ بازاروں میں جائیں اور جا کر بازاروں میں پوچھیں کہ آپ نے ریٹ کیا لگائے ہوئے ہیں، اور حکومت کو بھی چاہیے کہ علماء کی جماعتیں بنائے اور جا کر ان کے ریٹ معلوم کریں اور ان کو شریعت کی آگاہی دیں کہ یہ اتنا زیادہ اس کا وصولی آپ پہ ناجائز اور حرام ہے۔ کرایہ ہے، کرایہ میں بھی یہی ہو رہا ہے، دکانوں کے کرائے بے حساب مقرر کیے جا رہے ہیں، کوئی شریعت مطہرہ کے اس میں قیود و ضوابط نہیں دیکھے جا رہے، تاجر ہیں تو ان کے لیے کوئی شریعت و ضوابط، کوئی ایک شرعی حدود میں ان کے لیے قواعد و ضوابط کا ایک ہدایت نامہ جانا چاہیے کہ آپ اس حد تک چیز کی اتنی حد تک تو فروخت کر سکتے ہیں، اس نے فیصد سے زیادہ میں فروخت نہیں کر سکتے۔ اب کھلی چھوٹ ہے، جتنی چاہے کوئی فروخت کرے۔ ہاں کچھ بازاروں میں ہوتا ہے، سبزیوں میں تو کئی چیزوں میں، لیکن عمومی طور پر ہر چیز میں کوئی نہیں ہے، کوئی جس چاہے فروخت کر رہا ہے۔ تو شرعی حدود ان کے لیے بھی ہونے چاہیے۔ ایسے ہی ڈاکٹروں کا معاملہ ہے، بہت ڈاکٹر خوب لے رہے ہیں، مرضی ہے جتنی چاہے پیسے مقرر کرتے، نہیں، ان کے پیسے مقرر ہونے چاہیے، ان کا نرخ نامہ مقرر ہونا چاہیے، ڈاکٹروں کا، وکیلوں کا نرخ نامہ مقرر ہونا چاہیے، اور ان کا پتہ ہو، دیکھا جائے، اور اس میں علماء کی جماعتوں کو بھی لیا جائے۔ ایسے اگر عامل ہیں تو عاملوں کے نرخ نامے مقرر ہونے چاہیے، حکیم ہے تو ان کا نرخ نامہ مقرر ہونا چاہیے کہ وہ کتنے پیسے لیتے ہیں۔ یہاں تو ایک دوائی بنا رہی ہے 5000 روپے، کوئی پوچھنے والا ہی کوئی نہیں ہے، 5000 روپے کی دوائی، اس میں ہے کیا یہ کچھ ڈالا بھی گیا ہے کہ نہیں؟ 5-5 ہزار کی دوائیاں بعض لوگ جو ہے وہ فروخت کر رہے ہیں، اور ممکن ہے کہ وہ بنتی زیادہ سے زیادہ، چاہے اس کو 500-1000 روپے کے وہ ایک ڈبی بنتی، چلو بہت زیادہ مانا، 1200 کی بنتی ہو، 1000 کی 1500 کی بنتی، 5000 روپے فی ایک ڈبی وصول کی جا رہی ہے، پوچھنے والا ہی کوئی نہیں ہے۔ اور خود بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ ناجائز اور حرام تو نہیں ہے۔ اب ایک صاحب کہنے لگے جی میں وہ کرتا ہوں تو میں پیسے زیادہ لیتا ہوں تو غریبوں پر خرچ کرتا ہوں۔ میں نے کہا آپ غریبوں پر خرچ کرنے کے آپ اس کے مکلف نہیں کہ آپ دوسروں کو، آپ کا ریٹ مقرر ہونا چاہیے، چاہے امیر سے امیر آدمی بھی کیوں نہیں آتا، ورنہ اللہ رب العزت نکلوا دیں گے پیسے۔ اللہ ایسی بیماریاں بھیجے گا کہ لاکھوں کروڑوں نکل جاتے ہیں، اللہ ایسی تکالیف بھیج دیتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا۔ تو ہم شریعت مطہرہ کے اور ہر چیز کے اندر ایک معیار مقرر کرنا چاہیے، اور جسے گڈ ولز کہتے ہیں، اچھی شہرت کہتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا دعا کی؟ وَجَعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ۔ تو اب ہمیں اپنے لسان صدق کی فکر کرنی چاہیے اہل مدارس کو، تو وکلاء کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے نرخ نامے مقرر کریں، ڈاکٹروں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے نرخ نامے مقرر کریں، حکیم کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا نرخ نامہ مقرر کرے کہ میں فلاں چیز کے اتنے دیکھنے کے اتنے لیتا ہوں، باقی جو دوائیں ہیں وہ باہر سے لکھیں۔ اور اسی طرح جو مختلف شعبہ جات میں وصولیاں ہو رہی ہیں ان کو بھی، تاجروں کے بھی نرخ نامے مقرر ہونے چاہیے، ورنہ اللہ کے ہاں وصولیت۔ علماء کو بھی چاہیے، جیسے میں نے عرض کیا، مفتیان کرام باہر نکلیں، بازاروں میں جایا کریں اور جا کر ریٹ پوچھا کریں، ہاں بھئی یہ سبزی کتنے کی ملتی ہے آپ کو، آپ کتنے کی فروخت کرتے ہیں، دکان کا کرایہ مقرر کیا جا رہا ہے، اس میں بھی شریعت مطہرہ کے ضابطے مقرر کیے جائیں۔ دکانوں کے کرائے بڑھا دیے گئے، مکانوں کے کرائے بڑھا دیے گئے، تاجروں نے اپنے جو ہے چیزیں بڑھا دی، اور جو لوگ چیزیں مہیا کرنے والے ہیں، مختلف مزدور ہے، اس نے اپنے ریٹ بڑھا دیے، مستری نے بڑھا دیے، ہر شعبے نے بڑھا دیے، عاملوں نے بڑھا دیے، اور جو نکاح رجسٹرار ہیں انہوں نے بڑھا دیے۔ بعض اوقات خوب وصول کرتے ہیں، حالانکہ اتنے پیسے لگتے ہی نہیں نکاح رجسٹراروں کے، اچھے خاصے رقم وصول ہوتی ہے۔ تحقیق تو کریں اور اپنا مقرر کر دیں کہ نکاح کے اتنے ہوں گے، لکھا ہو باہر، کوئی نہ دینا چاہے اور بات ہے، غریب آدمی اور بات ہے، لیکن وہ دیکھتے کہتی موٹی اسامی ہے، اسی موٹی اسامی سے اسی حساب سے لیتے ہیں۔ شرعاً ناجائز ہے، حرام ہے کہ آپ اپنے فاحش کریں، اس کی شرعاً اجازت نہیں ہے، ہر شعبے میں یہ ہو رہا ہے۔ تو اس سے علماء کرام کو چاہیے کہ بازاروں میں نکلا کریں، ہم کتاب البیوع کو اپنے بازاروں پر فٹ کریں، ہم کتاب البیوع میں بحث کریں کہ آج بازاروں میں یہ کچھ ہو رہا ہے، یہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ کوئی کتاب البیوع کی مسائل کو پڑھانا اور قدیم مثالیں دینا، اور آج کل کی کتاب البیوع ہماری بازاروں میں فٹ نہ ہوتی ہو تو یہ بڑے نقصان کی بات ہے۔ اس سے مجھے گزارش ہے کہ اپنے جو روزی ہے اس کی طرف توجہ کریں، اور جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ اپنے اچھی شہرت اور گڈ ولز کا خیال کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اچھی شہرت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔